أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو السميع العليم هو الغفور الرحيم هو التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد دربار امام زادہ عبداللہ شاہ الاشتر غازی بابا سے دنیا بھر کی بہنوں بھائیوں بیٹیوں کو بیٹوں کو خوش آمدید آج کے سیگمنٹ کا عنوان ہے پانی یعنی اگر آپ خواب میں پانی دیکھیں تو اس کے کیا معنی ہے سب سے پہلے ہم قرآن مجید اور اللہ عز و جل کی ارشاد یافتہ اس بات سے شروع کریں گے اللہ پاک نے فرمایا اِنَّ سَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا یعنی ہم نے پانی کو خوب اچھی طرح نازل فرمایا یعنی کہ گرایا اوپر سے تمہارے لیے یعنی کہ انسان کی جو اساس ہے جو مینوفیکچرنگ یا کریٹیویٹی آف ہیومن کائنڈ ہے یا کرافٹنگ آف ہیومن بینگ ہے وہ 90% پانی ہے واٹر ہے اور اللہ پاک نے امائنو ایسٹس کو اور زندگی کی بنیاد والے ان ایسٹس کو پانی پہ دلیل دی ہے اور قرآن میں تو اس کا ذکر ہے ہم نے تمہیں لطفے سے پیدا فرمایا تو اساس ہے ہی انسان کی پانی تو خواب اس کی بڑی ہیوی سگنیفیکنس رکھتا ہے اور آج ہم سنیں گے کہ پانی کو جو لوگ اکثر خواب میں دیکھتے ہیں اور مختلف قسم کے سوالات پوچھتے ہیں اگر وہ اس سیگمنٹ کو دھیان سے سنیں گے بیفور یہ کہ اس کے کامنٹس میں جا کے وہ اپنے خوابوں کو لکھیں اور میری گزارش بھی ہے تمام لوگ جو سیگمنٹ دیکھتے ہیں وہ اکثر ایسے سوال کر دیتے ہیں جن کا آلریڈی سیگمنٹ میں جواب دیا گیا ہے تو اگر آپ خواب کے جو بھی آپ نے دیکھا ہے سیگمنٹ کو دھیان سے دیکھ لیں تو یہی نہیں کہ آپ کے ذہن میں جو سوال ہے وہ بھی آنسر ہو جائے گا بلکہ یہ ہے ہی اسی لیے تاکہ آپ زندگی میں آنے والے اپنے تمام چیزوں کو اپنے خوابوں کو بہتر نالج سے انٹرپریٹ کر سکیں اور آپ یہ آرٹ سیکھ سکیں اور دوسروں کو سکھانے کا نہیں کہہ رہا ہوں سیکھنے کا کہہ رہا ہوں تاکہ آپ اس چیز کو سیکھ لیں دین ہے ہی سیکھنے کا نام اور یہ دین کا حصہ ہے اگر آپ دیکھیں کہ سطح آب یا پانی پر جو صاف پانی ہے آپ اس پر چلتے ہیں تو وہ دریا نہ بھی ہو سمندر کی فیلنگ آپ کو خواب میں ہے بھی یا نہیں بھی ہے اگر آپ نے دیکھا صرف صاف شفاف پانی ہے اور آپ اس پر چلتے ہیں صاحب خواب کو مرد ہو یا عورت ہو خواب میں اندازہ ہو جاتا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ پاک نے آپ کے ایمان کو پروان چڑھانے کا حکم جاری فرما دیا ہے یعنی اب ایسے مواقع اپرچونیٹیز آپ کو میسر آئیں گی کہ ہر آنے والا دن آپ کی دین کی آپ کی فہم کی اور آپ کی ایمان کی ترقی کے شب و روز میں شامل ہوگا اگر آپ دیکھیں کہ صاف اور خوشگوار پلیزنٹ منرل واٹر یا پہاڑی پانی یا آبشار یا چشمے کا پانی جو گرتا ہوا پہاڑوں سے آ رہا ہے اگر آپ نے وہ پانی پیا ہے سبحان اللہ زبردست کیا کہنے اس کے معنی ہے کہ اللہ نے آپ کی عمر دراز کر دی ہے ایک بات اور اگر آپ خواب دیکھ رہے ہیں اور آپ نے نہیں پیا پانی لیکن آپ نے کسی کو دیکھا ہے وہ آپ کا دوست ہے فرینڈ ہے خصوصاً والدین ہے اگر آپ نے ان کو منرل واٹر پیتے ہوئے دیکھ لیا ہے تو یہ دو چیزوں کی دلیل ہے نمبر ون کہ ایک تو خوشخبری ہے اللہ پاک نے آپ کے پیرنٹس کی عمر ماشاءاللہ دراز فرمائی ہے اور صرف دراز ہی نہیں فرمائی صحت تندرستی کے ساتھ دراز فرمائی ہے اور نمبر دو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ اپنے والدین کے لیے بڑا فکر مند رہتی تھیں یا رہتے تھے اللہ نے اس کو قبول فرمایا اور آپ ہی کو یہ خواب میں دکھایا ہے کیونکہ خواب کسی اور کو نہیں آیا آپ کو آیا ہے یعنی ریوارڈ آپ کا ہے یہ یعنی یو ہیو بین ریوارڈڈ اگر آپ دیکھیں کہ آپ نے خواب میں جو پانی پیا ہے وہ بہت اس کا بٹر ٹیسٹ ہے گندا غلیظ اور یو ہیو فیلٹ اٹ ود ان یور ڈریم آپ نے اپنے خواب میں محسوس کیا ہے بڑا گندا پانی ہے تو اچھا نہیں یہ اس کے اپوزٹ ہے یعنی کہ اس کے معنی ہے کہ آپ کہ ایمان کو اللہ نے ایک موقع دیا ہے کہ تم جو کچھ بھی حرکتیں کرتی ہو یا کرتے ہو اس کو ریویو کر لو اپنے آپ کو سیدھا کر لو یعنی کہ تم جس بنیاد پر آگے چلنے جا رہے ہو اور خصوصاً اگر یہ ایسے لوگوں کو خواب آیا جن کی شادی نہیں ہوئی ہے ان کے لیے تو یہ اللہ پاک کی ایک بلیسنگ ہے تحفہ ہے عنایت ہے رحمت ہے کیونکہ ایسے صاحب خواب کے پیرنٹس بہت لائق فاضل اور عبادت گزار ہیں کیونکہ اللہ کا یہ قرآن مجید فرقان حمید میں وعدہ ہے کہ وہ اولاد سے امتحان لے گا تو ضرور لیکن جن کے والدین نیک ہوں گے ان کی اولاد کو کبھی گمراہ نہیں فرمائے گا اور یہ احادیث مبارکہ سے ثابت ہے تمام متفق علیہ
احادیث مبارکہ بخاری شریف کے اس کے کوٹ ریفرنسز ہیں کہ ان سے ثابت ہے کہ اگر تمہاری اولاد قتل نہیں کرے, تم قتل نہیں کرو گے تو تمہاری اولاد قتل نہیں کرے گی, تم زنا کرو گے تمہاری اولاد زنا کرے گی, تم سود لو گے تمہاری اولاد سود لے گی. یہ صدقہ جاریہ کی طرح ہے کیونکہ یہ عمل ایسا ہے جو اللہ پاک کو جلال میں لے آتا ہے. تو اگر آپ نے نہیں کیا تو انشاءاللہ آپ کی اولاد نہیں کرے گی. اگر کسی کو خواب میں یہ آیا ہے کہ انہوں نے کڑوا پانی پی لیا ہے یا گندا پانی پیا ہے, منرل واٹر کے اگینسٹ ہے, تو اللہ پاک آپ کو موقع دے رہے ہیں, دیکھ لو تمہارے والدین بہت نیک صالح ہیں, یہ گھٹیا حرکت نہ کرو, اپنے ایمان کو ریویو کرو, اپنی حرکتوں کو استوار کرو, سیدھا ہو جاؤ تاکہ ایسا نہ ہو کہ تمہاری شادی کے بعد یہ چیزیں تمہاری نسلوں میں ٹرانسفر ہو جائیں. بہت بڑی بلیسنگ ہے اگر یہ خواب آپ کو آیا ہے. اگر دیکھے کہ دریا سے صاف اور اچھا پانی پیتا ہے تو دریا سے صاف اور اچھا پانی پینا, تو سبحان اللہ, اس کے معنی یہ ہیں کہ اللہ پاک آنے والی زندگی میں آپ کو رتبہ دینا چاہ رہے ہیں. وہ ایسا مرتبہ ہوگا کہ صرف آپ اپنے لیے ہی وہ مرتبہ حاصل نہیں کریں گے بلکہ آپ اس مرتبے سے اللہ کی مخلوق کی مدد کا سبب ٹھہریں گے. سبحان اللہ, بہت زبردست ہے اگر آپ کو یہ خواب آیا تو. اور اگر دیکھے کہ خواب میں اس نے دریا سے صاف ستھرا پانی پیا ہے اور اس کو پانی حاصل ہو گیا ہے, چاہے اس کے منہ تک گیا ہے نہیں گیا لیکن اس کے وہ پوزیشن میں آ گیا ہے اور پانی منرل واٹر اس کے پاس ہے, اس کا مطلب ہے کہ اللہ پاک آپ جو بھی رزق کماتے ہوں یا اگر نہیں کماتے ہیں ابھی, تو ان قریب آپ کو پاک حلال اور ایسی روزی عطا فرمائے گا کہ انشاءاللہ وہ بہت نفع بخش ہوگی اور آپ کو روزی معاش سے فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی. اگر دیکھے خواب میں کہ پانی گرم پیتا ہے, چاہے وہ پانی کو گرم ہوتے دیکھا نہ دیکھے, اس نے خواب میں بس دیکھا ہے کہ اس نے گرم پانی پیا ہے, یہ دو چیزوں کی دلیل ہے. نمبر ون, بیماری آنے کی, یا بیماری از رائٹ اراؤنڈ دا کارنر, ایکسپیکٹڈ ہے, آ رہی ہے, یا پھر آپ کا غم آنے والا ہے, کوئی کسی طرح سے بھی آپ کو کوئی بیڈ نیوز, بری خبر ملنے جا رہی ہے. اگین میں پھر دہرا دوں, خواب آتے ہی اسی لیے ہیں تاکہ آپ کو خیر یا شر سے ہمکنار کر سکے, اور اللہ نے آپ کو یہ میسج اپنے پیارے حبیب کی اولاد کے صدقے دیا ہی اسی لیے ہے کہ اٹس اے چانس, آئیدر یہ چیز ہو کر رہے گی یا آئیدر آپ اس کے میجرز لے لیں, صدقہ کر لیں اور اپنی حالت کو ٹھیک کر لیں, تو آپ تعبیر کو حق میں ہی نہیں بلکہ اپنے لیے خوش نصیبی میں کنورٹ کر سکتے ہیں, یہ اللہ کا انعام ہے. اگر دیکھے کہ اس پر پانی گرا ہے, چاہے وہ گرم پانی ہے, اس کا مطلب ہے کوئی ایکسیڈنٹ ہوگا, کوئی حادثہ ہونے والا ہے, تو آپ فوراً صدقہ کر دیں اس سے حفاظت میں رہنے کے لیے. اور اگر اس کے بعد کوئی حادثہ ہوتا بھی ہے تو یقین جانے صدقہ کر دینے سے ہو سکتا ہے کہ اللہ پاک نے آپ کے جو میگنیٹیوڈ آف لاس تھا اس کو بہت, یعنی نقصان کا جو تخمینہ تھا آپ کے اوپر, بہت کم کر دیا ہے. ممکن ہے بہت زیادہ نقصان ہو سکتا تھا جو اللہ پاک نے اسے آپ کے صدقہ کرنے سے, اس خواب کو صحیح طور پہ انٹرپریٹ کرنے کے باعث آپ کے حق میں آسان فرما دیا ہے. اگر دیکھے کہ پانی کا پیالہ اٹھاتا ہے تو یہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. ایسا شخص یا ایسی عورت کی آنے والی زندگی میں اسے دنیا سے بڑی محبت ہوگی, یعنی کہ دین سے اسے کوئی تعلق نہیں ہوگا, وہ ہر مہنگی چیز کی طرف للچائے گا, للچائی نظروں سے لوگوں کو دیکھے گا, جن کو اللہ نے عیش اور عشرت کی زندگی عطا فرمائی ہے وہ اس کا نصب العین ہوں گے. تو پانی کو کہ پیالے کو ہاتھ میں اٹھائے لیے پھرنا اس بات کی دلیل ہے کہ یو آر گوئنگ ٹو ویلیو لائف آف دس ورلڈ, اس فانی دنیا کو, اس ورلڈلی لائف کو آپ بہت کنسیڈر کریں گے. کنسیڈر کرنا کوئی غلط بات نہیں ہے, لیکن اتنا نہیں کہ آپ دین کو چھوڑ دیں. اچھا, اس کے علاوہ اب جو ہم بات سننے جا رہے ہیں وہ تھوڑا سا ٹیکنیکل ہے, لیکن توجہ سے سنیں گے تو آپ کو انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گی. اب آتے ہیں کہ اگر آپ خواب میں کانچ کا پیالہ دیکھیں پانی سے لبریز, تو اس کے کیا پانی ہے. اگر آپ دیکھیں کہ کانچ کا پیالہ ہے خواب میں دیکھنے والی, چاہے وہ مرد ہے یا عورت ہے, کوئی بھی ہے, تو ان کے لیے یہ ہے کہ یوزلی امام جعفر صادق علیہ السلام نے کانچ کے پیالے کو اولاد یا عورت سے نسبت دی ہے. اس میں یہ ہے کہ کانچ کا پیالہ خواب میں دیکھنا یوزلی فرزند کی طرف ریلیٹ کرتا ہے. اگر کانچ کا پیالہ ملا ہے آپ کو تو یہ آپ کو بیٹے عطا ہونے پر دلیل ہے. اگر کانچ کا پیالہ ٹوٹا ہے تو اس کا مطلب ہے, سوری ٹو سے, کہ عورت کے ہلاک ہونے پر دلیل کرتا ہے, صدقہ کرنا چاہیے.
और अगर देखे कि प्याले में पानी था, टूटा नहीं और पानी गिर गया है, तो यूजुअली ऐसी औरतों को आता है कि जो हमल से हैं या वो अब हमल से होंगी, तो इसका मतलब है कि लाइकली उनका अबॉर्शन हो जाएगा या बच्चा लूज हो जाएगा, अर्ली मंथ्स में चला जाएगा। उन्हें हिफाजत करनी चाहिए और अपनी गायनी से रुजू करना चाहिए। ये ख्वाब आया ही इसीलिए है ताकि आपको आने वाली हैपनिंग से सिक्योर कर सके। आप अपनी बेवकूफ़ी से, इग्नोरेंस से, अपनी हरकतों से और लापरवाही की वजह से नुकसान से हमकनार हो जाएंगे। अगर ख्वाब में देखे कि जिस घर में पानी गिरा हुआ था वो उसके अंदर दाखिल हो गया है, यानी ऑलरेडी किसी घर में पानी था, पड़ा हुआ था, नीचे पड़ा हुआ है और आप उसमें एंटर हो गए हैं, तो ये इस बात की तरफ दलालत करता है कि आगे जाकर वो थोड़ा परेशान होगा और वो ऐसी जगह जाने से एहतियात करे जहां वो यूजुअली बहुत जाता है, बहुत ज़्यादा जाता है। कुछ दिन के लिए इसको इग्नोर कर दे, एहतियात बरते, ये वक्त निकल जाएगा और दोनों के लिए ये चीज़ आसान हो जाएगी। याद रखें, बीमारी हो, मामलात हो, कुछ भी हो, टेम्परेरीली वक्त के हिसाब से आते हैं। इसीलिए देखा होगा आपने लोगों में सितारे देखते हैं, चांद देखते हैं, जायचा देखते हैं, वक्त के हिसाब से होते हैं। ये दुनिया फ़ानी है, कोई चीज़ मुस्तकलन रहने वाली नहीं है, कोई भी चीज़ हो। अगर आप देखें कि घर में साफ पानी है, चाहे वो सोर्स टैप वाटर से आ रहा है या फैला हुआ है या कहीं से है, लेकिन आप ख्वाब में देख रहे हैं घर में साफ पानी है, जिसने देखा है तो सुभान अल्लाह, ये उसके लिए भी नेमत है और उसने जिसके लिए देखा है उसके लिए भी नेमत है कि उस घर में हलाल रोज़ी हमेशा फरावानी से रहेगी। और ऐसे ख्वाब यूजुअली उन लोगों को भी आते हैं जो अपने रोज़ी माज से फ़िक्रमंद रहते हैं, या वो जो अपने बेटे बेटियों के लिए इस्तखारा करते हैं, उनको भी अगर ये ख्वाब आए तो फ़ौरन इससे ये इंटरप्रिटेशन लेनी चाहिए कि ये रिश्ता बहुत ऐसा है जिसका सोच के उन्होंने इस्तखारा किया है। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि बाग और ज़रात को दरियाओं नहरों से पानी देना गम और अंदोह से खुलासी किया गया है। यानी अगर आप ख्वाब में देखें कि आपने बागों को पानी दिया है और ज़रात को पानी दे रहे हैं, तो ये आपका माशी लॉस है, एग्रीकल्चर लॉस की तरफ आपको निशानदेही करता है। बहरहाल इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 5 वजूहात पर है, यकीन, मुश्किल काम, औलाद, बादशाह बनना, मर्तबा मिलना, या आपकी रिज़्क़ हलाल का आपके घर में दाखिल होना। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह लश्तर गाज़ी बाबा से नेक तमन्नाओं के साथ अल्लाह हाफिज़ या गाज़ी।